ہارون آباد جامع رضویہ مذہب اسلام میں معروف مذہبی روحانی شخصیت پیر محمد اجمل رضا قاضی کی آمد کے سلسلے میں اجلاس کا انعقاد. اجلاس میں پی ٹی آئی رہنما شوکت محمود بصرہ، میاں عبدالواحد سمیت علماء اکرام، حفاظ اکرام اور معززین علاقہ شریک ہوئے. ہارون آباد جامع رضویہ مذہب اسلام میں معروف مذہبی روحانی شخصیت پیر محمد اجمل رضا قاضی کی آمد کے سلسلے میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں پی ٹی آئی رہنما شوکت محمود بصرہ، میاں عبدالواحد، پیر احمد کمال شاہ، قاری غلام رسول خان، محترم جامعہ حاضر مفتی منور سعیدی، پروفیسر ڈاکٹر حافظ غلام محی الدین اور دیگران نے شرکت کی. مظفر السحر، پرائم سٹار نیوز، ہارون آباد.